السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. فعن العباد بن سارية رضي الله تعالى عنه قال: صلى بنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم، ثم أقبل علينا بوجهه، ووعدنا موعدة بليغة ضرفت منها العيون ووجلت منها القلوب. فقال رجل: يا رسول الله، كأن هذه موعدة مودئ فأوصلا. قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة، وإن كان عبد الهوشية فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا. فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين، تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وابن ماجه. أبي آپ کے سامنے مسند احمد، سنن ابو داود، ترمذی، ابن ماجہ کی ایک روایت پڑھی گئی ہے. علامہ البانی رحمہ اللہ نے اس حدیث کو صحیح قرار دیا ہے. حدیث کے راوی سیدنا عباد بن ساریہ رضی اللہ تعالی عنہ ہے. وہ بیان کرتے ہیں کہ صلى بنا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ذات یوم، ایک روز پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی. نماز کے بعد ثم اقبل علینا بوجھی، نماز کے بعد آپ نے اپنا چہرہ ہماری طرف کیا. یہ سنت ہے کہ امام سلام پھیرنے کے بعد اپنا چہرہ مقتدی کی طرف کرے گا. فوعدنا موعدۃ بلیغۃ، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے انتہائی جامع نصیحت کی. مسجد تعمیر کرنے کا ایک کام یہ بھی ہے کہ با جماعت نماز کی پابندی بھی ہو، اور فرد نماز کے بعد نمازیوں کو دین سکھایا جائے، نصیحت کی جائے، یاد دہانی کرائی جائے، دین سکھایا جائے. بہت ضروری ہے یہ، اور بالخصوص فتنوں کا دور چل رہا ہے، ارتداد کا فتنہ، بے حیائی کا فتنہ، شکوک کا فتنہ، شبہات کا فتنہ، کتنے فتنے، منہج اور عقیدے کا فتنہ، بگاڑ بدعات اور شرک کا فتنہ، کتنے فتنے. ایسے وقت میں امت کی صحیح رہنمائی کرنا، دین سے جوڑنا، قرآن و حدیث کی تعلیمات سے جوڑنا، یہ بہت بڑا ہے، بہت بڑی انرجی اور پاور ہے، اس کے ذریعے سے لوگوں کے دین اور ایمان اور عقیدے کی حفاظت ہوتی ہے. ورنہ اگر آدمی اپنے ایمان کی قدر و قیمت نہ جانے تو ایمان کا سودا بھی کر لیتا ہے، اور کر رہے ہیں لوگ. کتنے لوگ شادی بیاہ کے لیے، عشق اور معاشرے کے لیے اپنے دین اور دھرم کو بیچ رہے ہیں، دنیا دیکھ رہے ہیں. ایسے نازک دور میں ہم مسلمانوں کی ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ مسجد سے جڑے، اور اماموں کی ذمہ داری ہے کہ اپنے نمازیوں اور اپنی قوم کو قرآن و حدیث کا صاف شفاف حکم اور فرمان سنائے کہ اللہ کیا کہتا ہے، رسول کیا کہتا ہے. بہرحال اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جامع نصیحت کی. ایک نقطہ یہ معلوم ہوا کہ مسجد صرف نماز پڑھنے کے لیے نہیں ہے، مسجد میں ایک کام ہمیں یہ بھی کرنا ہے، دین سیکھنا ہے، قرآن و حدیث کا درس حاصل کرنا ہے. ظرفت منہا العیون، ایسی نصیحت کی، ایسی شاندار اور جامع نصیحت کی، صحابہ کرام کہتے ہیں کہ آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. وجلت منہا القلوب، دل دہل گئے. انتہائی جامع نصیحت کی کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی نصیحت و وصیت پر صحابہ کرام کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے،
और सारे ग्राम के दिल दहलने लगे। दर्श का मतलब यही होता है, नसीहत का मतलब यही होता है कि बात ऐसी हो जो दिल पर अपील करे, नसीहत ऐसी हो कि उसके दिल में वो बात गिर जाए और आदमी उससे मुतासिर हो। तकरीर और नसीहत ये हंसने हंसाने का नाम नहीं है, तकरीर और नसीहत दर्स ये हंसने हंसाने का काम नहीं है, ये समझाने और नसीहत देने का काम है। قال رجل يا رسول الله كأن هذه موعظة مودع، एक सहाबी खड़े हुए कहा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपकी नसीहत हमें ऐसा महसूस होता है गोया कि आप हमसे रुसत होने वाले हैं, ये जिंदगी की आखिरी नसीहत कर रहे हैं। फौसला कुछ और नसीहत कीजिए, कुछ और समझाइए, ये नसीहत ऐसी है कि आपने हमको रुला दिया डाला दिया, ऐसा लगता है कि अब हमसे रुखसत होने वाले हैं, नसीहत कीजिए समझाइए वसीयत कीजिए। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नसीहत फरमाई, कहा उसीकुम बितक्वल्लाहि वस्सरी वत्ता, कहा मैं तुमको वसीयत करता हूँ अल्लाह का तक्वा अख्तियार करो, जहां भी रहो अल्लाह से डरो। अगर इस वसीयत पर हम अमल पैरा हो जाए, ये सबसे बड़ी नसीहत है इस्लाम के लिए, तरबियत के लिए काफी। जहां कहीं रहे अल्लाह का तक्वा अख्तियार करो, डरे अल्लाह से, डरे अल्लाह के अजाब से, अल्लाह की वईद से, जहन्नम की आग से, डरे अल्लाह से, अल्लाह का खौफ हमारे दिलों में। वस्समी वत्ता, सब्र ताअत की वसीयत करता हूँ। क्या है सब्र ताअत? अपने जिम्मेदारों की बातों को मानना, जिम्मेदारों की तौजीहात पर अमल करना। वइन काना अब्दन हबशिया, अगरचे तुम्हारा जिम्मेदार अमीर काला कलौटा गुलाम हबशी गुलाम क्यों ना हो। आमतौर पर ऐसे ऐसे लोगों को जिम्मेदार नहीं बनाया जाता जो ऐबदार हो, ऐसे लोगों को जिम्मेदार आम तौर पर नहीं बनाया जाता जो गुलाम हो, काले कलोटे हो, ऐबदार हो, कटे हो, नकटे हो, ऐसे लोगों को जिम्मेदार आम तौर पर इंसान नहीं बनाता। बफर्ज़े बाद अगर इनको जिम्मेदारी दे दी गई, वो जिस्मानी एतबार से कमजोर हो, ऐबदार हो, कान कटा हो, ऐब हो, गुलाम हो, काले हबशी गुलाम हो, ऐसा भी अगर तुम्हारा अमीर बन जाए, ये नहीं देखा जाएगा ये गुलाम है, ये नहीं कहा जाएगा ये तो ऐबदार है, शक्लो सूरत से तो काला है। उसकी बात माननी पड़ेगी, उसकी पैरवी करनी पड़ेगी, अमीर की इताअत और पैरवी जरूरी है। ये प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वसीयत फरमाई। उसके बाद आप अलैहिस्सलाम कहते हैं जो बहुत ही अहम है, बहुत अहम नसीहत है, वल्लाह ऐसे बिदात और खुराफात के दौर से जब हम सांस लेते हैं, ऐसी हदीसें हमारे कलेजे को सुकून पहुंचाती, हमारे दिलों को सुकून पहुंचाती, हमारे सीनों को ठंडक पहुंचाती, हमारी आंखों को ठंडक पहुंचाती है। ऐसे माहौल में जहां सुन्नत का नाम लेने वाले नहीं, बिदातों खुराफात का सैलाब है हमारे समाज, ऐसी हदीसें हमें सुकून पहुंचाती। शुक्र है अल्लाह का, अल्लाह का एहसान है कि हमें इस फितरों के दौर में सुन्नत की तौफीक बख्शी है। इससे बड़ी नेमत, इससे बड़ा इनाम कोई नहीं है। दौलत हो कि ना हो, दुनिया में माल हो कि ना हो, मगर ये सुन्नत तौहीद और सुन्नत की नेमत मिली है, ये सबसे बड़ी नेमत है, अल्लाह का बहुत बड़ा इनाम है, बहुत बड़ा एहसान है। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते हैं فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا, जो मेरे बाद जिंदा रहेगा देखेगा दुनिया बहुत सारा इख्तलाफ पैदा होगा, बहुत सारे इख्तलाफात, फितने ही फितने पैदा होंगे, इख्तलाफात होंगे। हल क्या है? अपने पैशन को आप पैशन वही कर रहे हैं, इख्तलाफ होगा, इख्तलाफ होगा। आप अलैहिस्सलाम पैशन वही के साथ उसका इलाज ही बता रहे हैं। क्या हल है? فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ الرَّاشِدِينَ المهديين, कहा तुम मेरी सुन्नत को और मेरे खुलफाए राशिदीन के मनहज को, सहाबा के मनहज को मजबूती से पकड़े रहो, थामे रहो। कैसे? तमस्सकु बिहा, मजबूती से पकड़े रहो, छूटे ना पाए सहाबा का मनहज। वअद्दू अलैहा बिलवाजिस,
अपने दार के दास से जकड़ लो सुन्नत को, कहीं छूटने ना पाए, कहीं बिखरने ना पाए, कहीं टूटने ना पाए। उस रस्सी को, सलफ के मनहज को, सहाबा के तरीके को थाम लो, तब तो गुमराही से बचोगे, गुमराही से, इख्तिलाफ से बचोगे। और अगर सहाबा का मनहज छूटेगा, सहाबा का तरीका छूटेगा, समझ जाओ कि इंसान गुमराही की आखिरी सतह पर है। सहाबा के मनहज को अगर छोड़ दिया, समझ जाओ कि ऐसा इंसान गुमराही के बिल्कुल आखिरी सतह पर है। हिदायत की तौफीक उसे बहुत मुश्किल है। इल्ला मन रहम فإنه من يعش بعدي فسيرى اختلافا كثيرا وعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجس آپ نے اسلام کہہ رہے میری سنت کو میرے صحابہ کے منہج کو مضبوطی سے پکڑ لو اگر آج ہم سنت کی دعوت دیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم کی دعوت دیں تو کہا جائے گا حدیث حدیث اختلاف کا سبب ہے علاج ہے اختلاف کا خاتمہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے اور آپ کی سنت ہے اس میں امن ہے اس میں اتحاد ہے اس میں راحت ہے اس میں سکون ہے سنت چھوڑنے میں فتنہ ہوگا سنت چھوڑنے میں اختلاف ہوگا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم بہت ہی جامع نصیحت کر رہے ہیں کہہ رہے ہیں کہ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ دین میں نئے نئے کام سے بچنا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی نصیحت کرتے تھے جب بھی خطبہ دیتے تھے یہ نصیحت کرتے تھے اس بات کی نصیحت کرتے تھے اما بعد فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ وَخَيْرَ الْهَدْيِ هَدْيُ مُحَمَّدٍ صلی اللہ علیہ وسلم وَشَرَّ الْأُمُورِ مُحْدَثَاتُهَا وَكُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ صحابہ کے زمانے بدعات کا کوئی تو نام و نشان نہیں، نبی کے زمانے میں بدعات و خرافات کا کوئی تصور ہی نہیں کیا جا سکتا، مگر کیا سمجھنے کی کیا ضرورت تھی؟ جمعہ کے ہر خطبے میں، عید کے ہر خطبے میں، استسقاء کے خطبے میں آپ جب بھی نصیحت کرتے تھے، حتیٰ کہ نکاح پڑھاتے تھے، ہر خطبے میں یہ کیوں نصیحت کرتے تھے؟ دین میں نئی نئی چیزوں کو یاد کرنے سے بچو۔ آج کا مسلمان کیا کہتا ہے؟ حرج کیا ہے کر لے تو، حرج کیا ہے تکلیف کیا ہے؟ دین کے معاملے میں یہ نہیں کہا جائے گا حرج کیا ہے، عبادت کے نام پر، دین کے نام پر یہ دیکھا جائے گا کہ رسول نے یہ کام کیا ہے کہ نہیں کیا ہے، صحابہ کرام نے کیا ہے کہ نہیں کیا ہے۔ صحابہ کے منہج کو مضبوطی سے پکڑ لو، جکڑ لو، اختلاف نہ کرو، سنت پر آ جاؤ۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ اور دین میں نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرنے سے بچو، سنت کافی، نئی چیزوں کو ایجاد کرنے کی ضرورت نہیں۔ وَإِيَّاكُمْ وَمُحْدَثَاتِ الْأُمُورِ نئی نئی چیزوں کو ایجاد کرنے سے بچو، کیوں بچو؟ فَإِنَّ كُلَّ مُحْدَثَةٍ بِدْعَةٌ اس لیے کہ دین میں ہر بدعت گمراہی ہے، گمراہی ہے، گمراہی ہے۔ وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ اور ہر بدعت گمراہی ہے۔ اور جمعہ کے خطبے میں جو آپ نصیحت کرتے تھے وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ اور ہر بدعت اور ہر گمراہی جہنم میں لے جانے والی ہے۔ اس لیے ہم سب کو سنت کی طرف آنا چاہیے، دین اور عبادت کے نام پر ہمیں یہ نہیں کہنا ہے کہ کر لے تو حرج کیا ہے، یہ دیکھنا ہے یہ کام صحابہ نے کیا ہے کہ نہیں، یہ کام اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے کہ نہیں۔ اگر وہ کام اللہ کے رسول نے، صحابہ نے کیا ہے، دل کھول کے کرو، اس پر ثواب ہے، اس پر اجر ہے۔ اور اگر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، صحابہ نے وہ کام نہیں کیا ہے، خبردار ہو جاؤ، الرٹ ہو جاؤ۔ یہ دین اتنا سستا نہیں ہے اس میں ہماری عقل چلے گی، یہ دین اتنا کھلونا نہیں ہے کہ ہم اپنی مرضی سے جو چاہے اس میں داخل کرتے رہے، بڑھاتے رہے، بڑھاتے رہے۔ اس میں یہ دین اتنا سستا اور کھلونا نہیں ہے، اللہ کا دین ہے۔ یہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تشریح کی ہے، اس کی تفسیر بیان کی ہے، اس طریقے پر چلنا یہ اصل دینداری ہے، یہ اصل دین ہے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہر جمعے کے خطبے میں اس بات کی بہت زیادہ تاکید کرتے تھے، نصیحت کرتے تھے۔ اس وجہ سے اس سنت کی اہمیت ہے،
سنت کا مقام ہے اور پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے طریقے پر چلنے میں ہمارے لیے سراپا خیر اور بھلائی ہے. اور سنت کو چھوڑنا یہ بہت بڑی گمراہی کو جنم دینا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب کو آپ سب کو سارے مسلمانوں کو ہر قسم کی بدعات خرافات شرکیات اور ہر قسم کی گمراہی سے سب کی حفاظت فرمائے. امین رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وسلم تسليما كثيرا وبعد. السلام عليكم.